خالد کا اکاؤنٹ ڈیبٹ، تو اے آنسر ہو. اور اس کے بعد 69، ان وچ بک کریڈٹ نوٹ فرام سپلائر انٹرڈ. سپلائر اگر ہمیں کریڈٹ نوٹ دے رہا ہے کیوں؟ کیونکہ ہم نے گوڈس ریٹرن کی ہوں گی، تو پرچیز ریٹرن جنرل آئے گا، پرچیز ریٹرن جنرل یا ریٹرن آؤٹورڈ جنرل. اور اگر کریڈٹ نوٹ کہتا ہے ایشو ٹو کسٹمر، تو پھر وہ آتا ہے